موضوع کا احاطہ کرتی رنگ سے انسان کی دوستی کا رشتہ قدیم اور لازوال ہے. نوجوانوں میں قطب بینی کے فروغ کے لیے اسلام آباد میں کتابوں کا میلہ سج گیا, جس میں کتابوں کے شوقین افراد کی بڑی تعداد نے شرکت کی. بشرا گل کی رپورٹ. کومسیٹ یونیورسٹی اسلام آباد میں سجا کتابوں کا میلہ. میلے میں دینی, سائنسی, سماجی, معاشرتی علوم سمیت دیگر موضوعات پر کتابیں رکھی گئیں. میلے میں کتب بینی کے شوقین افراد نے شرکت کی اور جدید ٹیکنالوجی کے دور میں کتابوں کی اہمیت کو سراہا. ریڈنگ کلچر ہے وہ ڈے بائی ڈے کم ہوتا جا رہا ہے. ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہوتی ہے, کوئی سیمینارز کرتے ہیں, کوئی ورک شاپ کرتے ہیں, کوئی واک وغیرہ ارینج کرتے ہیں. یہ ایکٹیویٹی بیسیکلی پیورلیس کا مقصد یہ ہے کہ ہاں جی, ہم کسی بھی طریقے سے اپنے اسٹوڈنٹس کے اندر اور اپنے جتنے بھی سوسائٹی کے لوگ ہیں کہ ریڈنگ کلچر کو پروموٹ کرے. کتابوں کی نمائشیں جو ہیں یہ اس قسم کی یونیورسٹیوں سے نکال کے باہر عوامی جگہوں پہ بھی ہونی چاہیے تاکہ عام آدمی کی رسائی وہاں تک ہو سکے. میلے میں اردو اور انگریزی ادب کی کتابیں شرکا کی توجہ کا مرکز بن گئی. کتب بینی کے شوقین افراد کہتے ہیں انٹرنیٹ ہو یا موبائل فون, آن لائن کتابیں بآسانی دستیاب ہوتی ہیں.